روایت موجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین آئے, حضور نے فرمایا جبریل تیری عمر کتنی ہے؟ جبریل نے کہا حضور میری عمر بہت ہے. فرمایا بتا. اس نے کہا جب اللہ نے مجھے بنایا نا, اللہ نے مجھے بنایا تو میں اللہ کے عرش کے آگے جو حجابات عظمت جو پردے ہیں شان والے ان میں رہتا تھا, ان پردوں میں ایک تارا چمکا, ایک بڑا خوبصورت بڑا پیارا بڑا روشن, مجھے بہت اچھا لگا, وہ میری آنکھوں سے اوجھل ہو گیا. مجھے انتظار رہا کہ میں اس کو پھر دیکھوں پھر دیکھوں پھر دیکھوں. 70,000 سال کے بعد وہ پھر چمکا. کتنا عرصہ؟ نبی کی عمر پوچھنے والوں ذرا دھیان سے سنو, کتنا عرصے بعد؟ 70,000 سال کے بعد وہ پھر چمکا. میں نے دیکھا, خوش ہوا, وہ پھر غائب ہو گیا. میرا دل چاہ میں پھر دیکھوں. ہر 70,000 سال کے بعد وہ تارا ایک مرتبہ چمکتا تھا, میں نے اس کو 72,000 مرتبہ دیکھا. حضور آگے یہ نہیں فرماتے ہماری تو گنتی اتنی نہیں ہے, جبریل تیری عمر تو بہت زیادہ ہے. نہیں, فرمایا یا جبریلو وعزت ربی انا ذالک الکوکب, اے جبریل مجھے اپنے رب کے عزت و جلال کی قسم وہ تارا میں تھا. تم نبی کی عمر معلوم کرنا چاہتے ہو؟ پہلے عمر لاؤ تو پھر تمہیں پتا چلے گا.